रिवीजन का एक असूल है कि जो चीज़ आपने याद की हुई है उसको छोड़ना नहीं है और किसी नई चीज़ को छेड़ना नहीं है। तो ये काफ़ी बल्कि सिलेबस बन जाता है और इसको रिवाइज करना एक बहुत बड़ा मेजर इशू है बच्चों के लिए। बच्चों के नर्व्स जो से हैं वो जवाब दे जाते हैं। अब ये सर्वे मैंने बजाते खुद किया है, मैंने हर लेवल के स्टूडेंट से मुलाकात की है, जो टॉपर बच्चे हैं, जो बोर्ड के पोजीशन होल्डर हैं, उनसे भी मैंने इस बात के बारे में दरियाफ्त किया है कि पेपर स्कीम सामने रखें सब्जेक्ट वाइज और डिसाइड करें कि आपको क्या याद करना है और क्या याद नहीं करना। इस तरह रिटर्न के अंदर लेके आए आपने किस दिन किस सब्जेक्ट का क्या क्या काम याद करना है। ये मेरा जाती तजर्बा है, यानी मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स में मैंने बच्चों के ऊपर ये एक्सपेरिमेंट किया हुआ है। तजर्बा मेरा जाती। ऐसा हरगिज नहीं करना, पूरे साल की मेहनत आपकी दाव पे लगी हुई है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसामुर रहमान। आज हम बात करेंगे फुल बुक के सिलेबस के हवाले से कि उसको रिवाइज करने में क्या प्रॉब्लम आते हैं और उसको हम किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। अब ये सर्वे मैंने बजाते खुद किया है, मैंने हर लेवल के स्टूडेंट से मुलाकात की है, जो टॉपर बच्चे हैं, जो बोर्ड के पोजीशन होल्डर हैं, उनसे भी मैंने इस बात के बारे में दरियाफ्त किया है कि पूरी किताब के सिलेबस को रिवाइज करने में यानी पेपर के दौरान उनको भी मसाइल पैदा होते हैं। क्योंकि पूरी दुनिया में तो ये सिस्टम ख़त्म हो चुका है, हमारे भी यही अभी तक सिस्टम मौजूद है, सालाना सिस्टम। यानी पूरे साल का पढ़ा हुआ आपने एक ही दफ़ा में उसके पेपर देने होते हैं। तो पूरे साल का पढ़ा हुआ एक दफ़ा पेपर देने बड़ा ही मुश्किल होता है। यहाँ पे देखें, ये मेरे पास फर्स्ट ईयर की बायोलॉजी की बुक है, ये आपके पास 10th क्लास की बायोलॉजी की बुक है। इसी तरह जो 11-12 क्लास है उसके 6-7 सब्जेक्ट और 9-10 के 8 सब्जेक्ट तकरीबन बनते हैं। तो ये काफ़ी बल्कि सिलेबस बन जाता है और इसको रिवाइज करना एक बहुत बड़ा मेजर इशू है बच्चों के लिए। बच्चों के नर्व्स जो से हैं वो जवाब दे जाते हैं, बच्चे फिजिकली और मेंटली वो एग्जॉस्ट हो जाते हैं, थकावट का शिकार होते हैं और बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज भी इस मामले में रहते हैं कि सारा साल तैयारी की होती है फिर भी उनको कंफ्यूजन होती है कि हमारी तैयारी किस तरह से है। अब बात यह है कि परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, अपने सारा साल बड़ी मेहनत की होती है, बहुत अच्छे तरीके से याद किया होता है। बस काम ये करना है कि जिस तरह आपने टॉपिक बाय टॉपिक एक सब्जेक्ट को याद किया था, जिस तरह उसको आपने एक चैप्टर बाय चैप्टर याद किया था, उसको फुल बुक उसी लेवल का आपने याद करना है और पेपर में लिखने के काबिल बनाना है। क्या कर सकते हैं? आते हैं, सबसे पहले आप कॉपी पेंसिल पकड़ लें, क्योंकि कोई भी काम आप उसको लिख कर करें। देखें, भी पुराना तरीका है, यही मैनेजमेंट का तरीका है, लिख कर आपने टाइम टेबल को बनाना है। नंबर 1 आपने ये करना है कि पेपर स्कीम सामने रखें सब्जेक्ट वाइज और डिसाइड करें कि आपको क्या याद करना है और क्या याद नहीं करना। ये एक तो आप कंफर्म करें आप किस लेवल के स्टूडेंट हैं, कितने % सिलेबस आप याद कर सकते हैं। पेपर स्कीम के मुताबिक डिसाइड करें कौन से लॉन्ग क्वेश्चन कौन से शॉर्ट क्वेश्चन के टॉपिक आपने याद करने हैं। ये मैंने एक फर्जी स्केच बनाया है टाइम टेबल के हवाले से। यहाँ पे एक तरफ सारे के सारे सब्जेक्ट लिख दें, इंग्लिश, बायो, उर्दू और तर्जुमतुल कुरान। एक तरफ लिखें जो याद है, यानी इन सब्जेक्ट का जो काम आपको याद है। लेट्स सपोज इंग्लिश के 8 लेसन हैं, 5 लेटर हैं, बायो के 4 चैप्टर हैं, उर्दू का इसी तरह लिख लें और तर्जुमतुल कुरान की 8 सूरतें याद हैं। दूसरी तरफ लिखें जो याद नहीं है लेकिन आपको वो याद करना है। लेट्स सपोज इंग्लिश के 2 लेसन हैं, इसी तरह 5 लेटर हैं जो भी आपने याद करने हैं, यहाँ पे मैंने लिखे नहीं हैं। बायो के 2 चैप्टर हैं जो अभी आपने याद करने हैं। उर्दू की 3 कहानियाँ, 4 नज़में हैं। तर्जुमतुल कुरान की 4 सूरतें हैं जो अभी आपने याद करनी हैं। फिर उनका रिटर्न टाइम टेबल बनाएं। लेट्स सपोज ये 8 तारीख 3रा महीना, यानी इस एक दिन में आपने क्या क्या काम याद करना है उसको रिटर्न लिखें और कभी भी एक ही सब्जेक्ट का ना लिखें। मसलन इंग्लिश का जो आपने याद करना है, यहाँ पे 1 लेसन लिख लिया, 2 लेटर लिख लिए। बायो का 1 चैप्टर उसका 1/4 यानी चौथा हिस्सा आपने याद करना है। उर्दू की 1 कहानी, 2 नज़में, तर्जुमतुल कुरान की 1 सूरत। इस तरह रिटर्न के अंदर लेके आएँ आपने किस दिन किस सब्जेक्ट का क्या क्या काम याद करना है। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि पेपर से 7 दिन पहले याद करने वाला काम आपका ख़त्म हो जाना चाहिए। यानी आपने जो जो चीज़ याद करनी है पेपर से 7 दिन पहले आपने वो बुक क्लोज कर देनी है कि ये चीज़ अब आपने याद करना ख़त्म कर देनी है। फ़र्ज़ करें अगर अभी आपके पेपर में जब आप वीडियो सुन रहे हैं 7 दिन रह गए हैं तो आपने याद करने वाला काम टर्न ऑफ कर देना है। अब आपका सारा फोकस होगा रिवाइज करने पे, यानी जो चीज़ आपने याद की है उसको रिकॉल करने पे। जो चीज़ रह गई है नहीं याद की उसकी टेंशन आपने नहीं लेनी। रिवीजन का एक असूल है कि जो चीज़ आपने याद की हुई है उसको छोड़ना नहीं है और किसी नई चीज़ को छेड़ना नहीं है तब तक जब तक कि आपकी पहले से याद की हुई चीज़ आपको कंफर्म ना हो जाए कि ये मुझे 100% तैयार है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि पेपर से 3 दिन पहले फर्स्ट पेपर के अलावा बाकी तमाम सब्जेक्ट्स का 50% सिलेबस आपको 0 नोटिस पर तैयार हो। लेट्स सपोज पहला पेपर अगर आपका इंग्लिश का है ना, तो इसके अलावा जितने भी सब्जेक्ट है ना, उन सब्जेक्ट की मैंने बताया ना 7 दिन पहले आपने याद करना बंद कर देना है। तो अगले 4 दिन आपने पहले पेपर के अलावा बाकी सारे सब्जेक्ट्स की
50% ریویژن اس طرح سے کرنی ہے کہ زیرو نوٹس پہ آپ کو تیار ہوں، یعنی 50% تیار ہے آپ کا کہ اس کو پڑھنا نہیں پڑے گا، پیپر آ جائے تو آپ اس کو فوراً پیپر دے دیں گے. کیونکہ دیکھیں پیپر کے دوران کوئی بھی مسئلہ بن سکتا ہے، کوئی مہمان آ سکتے ہیں، آپ بیمار ہو سکتے ہیں، آپ کا کبھی دل نہیں کر رہا، کبھی کوئی PSL کا میچ آ گیا، یا کوئی بھی پرابلم ہو سکتا ہے، کوئی فوتگی ہو گئی، کوئی غمی خوشی، اس طرح کا معاملہ بن سکتا ہے. نیکسٹ پوائنٹ ہے کہ فل بک کے لانگ کویشچن کی تیاری آپ نے کیسے کرنی ہے. یہ لانگ کویشچنز کی تیاری کے حوالے سے میں نے ایک اسکیچ بنایا ہے. دیکھیں جب آپ ٹاپک بائی ٹاپک تیار کرتے ہیں تو آپ کا بہترین وہ ٹاپک تیار ہوتا ہے، لیکن پوری کتاب کے سارے لانگ کویشچن تیار کرنا اور ایک دو دن میں ان کو ریوائز کرنا یہ بہت بڑا چیلنج ہے. بہت سارے اسٹوڈنٹس نے جو ٹاپک بائی ٹاپک بہترین تیار کیا ہوتا ہے وہ پوری بک کی ریویژن میں وہ ٹاپک رہ جاتا ہے اور پیپر میں بھی نہیں لکھا جاتا. تو آپ نے کیسے لانگ کویشچن کو ریوائز کرنا ہے، میں نے یہ ایک نمونے کے طور پر یہ بایو ٹیکنالوجی سیکنڈ ایئر کا چیپٹر ہے، فرض کریں اس کے یہ 5 لانگ کویشچن ہیں آپ نے تیار کرنے ہیں. یہ ہیومن جینوم پروجیکٹ، ٹرانسجینک بیکٹیریا، ٹرانسجینک پلانٹس، جین تھراپی اور ٹیشو کلچر. آپ نے اس کو ہیڈنگز کے اندر، کبھی آپ اگر بک میں دیکھیں نا تو یہ بڑے ہی لینتھی اور بلکی ٹاپک ہیں، لانگ کویشچنز ہیں، آپ نے اس کی سب ہیڈنگز بنا لینی ہے. جیسا کہ ہیومن جینوم پروجیکٹ میں پرائمری گولز، جینیٹک میپ اور میپ آف ہیومن جینوم، اس کی میتھڈولوجی، امپورٹنس، اسی طرح ٹرانسجینک بیکٹیریا، ٹرانسجینک پلانٹس، ان کو اپنے سب ہیڈنگز میں سپلٹ کر دینا ہے. اور اسی طرح سارے فرض کریں آپ نے 6 چیپٹر لانگ کویشچنز کے حوالے سے کرنے ہیں، ہر چیپٹر میں 8-8 10-10 سوال ہیں، تو آپ کو 8-10 سوال یاد ہوں، ان کی سب ہیڈنگز یاد ہوں. سب ہیڈنگز یاد ہیں تو فرض آپ سمجھ لیں کہ آپ نے لانگ کویشچن کی 60% تک تیاری کر لی. کیونکہ جب آپ کو سب ہیڈنگز یاد ہوگی تو آپ نے جو لانگ کویشچن یاد کیا ہوا ہے اس سب ہیڈنگ کے اندر جو چیز ہے وہ آپ نے کہانی کے طور پر ذہن میں اسکیچ بنا لینا ہے، تو وہ آپ کو لکھنا یاد ہوگا. ایون کہ آپ کو نہ بھی یاد رہے، آپ کی سب ہیڈنگز مکمل ہوں گی تو ایگزامینر کے سامنے بڑا اچھا امپیکٹ آئے گا. اندر آپ نے سیلف رائٹ بھی کیا ہوگا تو وہ ایگزامینر اس کے مارکس دے گا. اور یہ میرا ذاتی تجربہ ہے، یعنی مختلف سبجیکٹس میں نے بچوں کے اوپر یہ ایکسپیریمنٹ کیا ہوا ہے، تجربہ میرا ذاتی، کہ لانگ کویشچن کو سب ہیڈنگ میں سپلٹ کریں. وہ سب ہیڈنگز ایگزامینر پہ اتنا اچھا امپیکٹ ڈالتی ہیں، یعنی بک پہ سب ہیڈنگ نہیں دی ہوئی اور آپ نے دی ہوئی ہیں تو اس کے مارکس دیتا ہے اور اس بچوں کے نمبر بہت اچھے آتے ہیں. تو اس طرح سے آپ نے فل بک کے لانگ کویشچن کو تیار کرنا ہے. نیکسٹ جب آپ نے بورڈ کا کوئی بھی پیپر دے کر گھر آنا ہے تو سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے. اب بچے کیا کرتے ہیں، ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں آپ کا کیا کام ٹھیک ہوا، آپ کا کیا ٹھیک ہوا. یعنی پیپر کوئی بھی مشکل کام کرنے کے بعد نا ہماری باڈی ریلیکس چاہتی ہے، وہ سکون چاہتی ہے. اب گھر آ کے کوئی موبائل پکڑ لیں گے، لیپ ٹاپ پکڑ لیں گے، ایسا ہرگز نہیں کرنا. پورے سال کی محنت آپ کی داؤ پہ لگی ہوئی ہے، آپ نے اپنے آپ کو فورس کرنا ہے. دل نہیں کرے گا لیکن آپ نے اپنے آپ کو پکڑ کے بٹھانا ہے. آتے ساری ایک لمحہ ضائع کیے بغیر آپ نے بک کھولنی ہے. اگر آپ 5 منٹ بھی ریسٹ کرنے کے لیے بیٹھ گئے تو وہ 5 منٹ 5 گھنٹے میں تبدیل ہو جائیں گے. کسی کے ساتھ باتیں کرنے میں لگ گئے، اگر آپ کسی بھی اور ایکٹیویٹی میں لگ گئے تو وہ آپ کا ٹائم ضائع چلا جائے گا. یہ تجرباتی بات ہے. آپ نے پیپر دے کے آ کے فوراً اگلے پیپر کی تیاری کرنی ہے. ہاں اگر آپ کی باڈی کو ریسٹ کی ضرورت ہے، کچھ چائے وغیرہ پینی ہے آپ نے پئیں، لیکن فوراً نیکسٹ پیپر کی تیاری شروع کر دیں. اور پیپروں کے دوران آپ نے کیا کرنا ہے، اب آپ نے ریکال کرنا ہے، ناٹ ریوائز. یعنی جب آپ نے گھر میں آنا ہے نیکسٹ پیپر میں آپ نے کتاب کو پڑھنا شروع نہیں کر دینا. پہلا چیپٹر ہے اس کو زبانی ریکال کرنا ہے. آپ کو 50-60% آتا ہوگا، جو نہیں آتا ہوگا بس اسی کو آپ نے ریوائز کرنا ہے. اگلا چیپٹر بھی آپ نے اسی طرح، نیکسٹ چیپٹر بھی آپ نے اسی طرح اس کی تیاری کرنی ہے. پھر آپ نے کچھ مینجمنٹ پیپر کے شیڈیول کے حوالے سے کرنی ہے. لیٹس سپوز پہلا فزکس کا پیپر ہے تو آپ 3-4 دن ہفتہ پہلے ہی پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، تو اس میں آپ تھوڑا سا بعض دفعہ ٹائم مل بھی جاتا ہے تو کیمسٹری کا کچھ نہ کچھ یاد کر لیں. کیمسٹری کے بعد آپ کے پاس ترجمۃ القرآن اردو کا پیپر آ رہا ہے تو یہ آپ کے پاس آسان پیپر ہے، ان کی ریویژن بڑی آسان ہوتی ہے. تو ان پیپروں کے اندر نیکسٹ پیپر جو بایو اور انگلش کا مشکل ہے اس کا کچھ نہ کچھ پورشن آپ ریوائز کر لیں. جب آپ نے کچھ نہ کچھ پورشن ریوائز کیا ہوگا نا تو پھر جب بایو کا پیپر آئے گا تو آپ کے ذہن پہ، دماغ پہ اتنا برڈن نہیں ہوگا، بوجھ نہیں ہوگا، آپ کے نروز ڈیمیج نہیں ہوں گے. آسانی سے آپ اگلے پیپر کی تیاری کرنے لگ جائیں گے، کیونکہ جب آپ کو پتا ہو نا اگلا پیپر کچھ نہ کچھ آتا ہے تو اس کی تیاری کرنا بھی آسان ہوتا ہے. تو یہ تھی فل بک کے پیپر کے حوالے سے کچھ نہ کچھ مینجمنٹ، جس میں نے اپنا ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کیا. کوئی ایسا پرابلم جو آپ کو فیس کرنا پڑتا ہو اور میں نے وہ شیئر نہ کیا ہو، آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں اور میں انشاءاللہ اس حوالے سے علیحدہ سے ویڈیو آپ کے لیے بنا دوں گا. اور کسی بھی قسم کا پرابلم ہو پیپر کے حوالے سے، پیپر کو اٹیمپٹ کرنے کے حوالے سے، کسی علیحدہ سبجیکٹ کے حوالے سے یا پیپر مارکنگ کے حوالے سے، تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. میں انشاءاللہ اس کو ضرور رپلائی کریں گے. امید آپ کو اس سیشن کی سمجھ آئی ہوگی، آپ کو اچھا لگا ہوگا. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ سیشن کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.